السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم وقال اللہ تبارک و تعالی من القرآن المجید و الفرقان الحمید. فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی من المتین الکریم ونحن على ذلك من الشهد. جلسے کا آغاز کیا جاتا ہے اور جلسے کا مختصر ستاروں آپ کے سامنے کراتا ہوا چلو. انشاءاللہ عزوجل اس بہترین و بے مثال جلسہ حضرت سیدنا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد میں منایا جا رہا ہے اور فیضان اولیاء کے عنوان سے جلسہ منعقد کیا جا رہا ہے. الحمدللہ اس جلسے کی زیر صدارت پیر طریقت رہبر شریعت حضرت العلامہ مولانا قبول بادشاہ الحسینی حسنی صاحب قبلہ دامن برکاتہ العالیہ فرما رہے ہیں اور داعی جلسہ پیر طریقت حضرت عبدالرؤوف بغدادی صاحب قبلہ الحمدللہ اس جلسے کے داعی اور اس جلسے میں مہمانان خصوصی حضرت العلامہ مولانا سید شاہ محمود بادشاہ قادری زرین کلا جانشین انشاءاللہ عزوجل تشریف لانے والے ہیں اور دیگر معزز مہمان وہ مشائخ اعظام تشریف لانے والے ہیں. میں تمام میں حضرات سے گزارش کرتا ہوں, میری آواز جہاں تک جا رہی ہے میں ان تمام ہی حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ مسجد علی عباس حسینی رحمت اللہ تعالی علیہ کی میں تشریف لائے اور اس جلسے کو الحمدللہ اسی مسجد کے امام صاحب سے جن کا نام نامی اسم گرامی عظیم حافظ وقار عظیم توصیف صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ قرآن کلام پاک سنانے کی سعادت حاصل کرے. کس شاعر نے خوب فرمایا ہے کہ آقا کی ثنا خوانی در اصل عبادت ہے, آقا کی ثنا خوانی در اصل عبادت ہے, ہم نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں, ہم نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں. میں حافظ القاری عظیم توصیف صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ قرآن کلام پاک سنانے کی سعادت حاصل کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین فرقوا دینهم وکانوا شیعا لست منهم فی شیء انما امرهم الى اللہ ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر امثالها ومن
Thank you.
دے رہا ہوں محمد ریحان کو کہ وہ آئے بارگاہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں خیرات پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ سامنے ماں باپ کا ماں باپ کی ادب کے بارے میں بول رہا ہوں۔ بچوں ماں باپ نے پالا پوسا چھوٹے سے بڑا کیا ان کا تم جتنا احسان مانو کم ہے، ان کا مرتبہ بہت بڑا ہے۔ جو بچے اچھے اور نیک ہوتے ہیں وہ ماں باپ کا دل سے ادب کرتے ہیں اور ان کی خدمت کرنا اپنی خوش نصیب سمجھتے ہیں۔ اور آج ہم تم کو ایک ایسی بچے کا قصہ سناتے ہیں۔ حضرت شرف الدین یحییٰ رحمۃ اللہ ایک بڑے بزرگ گزرے ہیں۔ آپ ماں باپ کا ادب کرتے تھے۔ ایک رات آپ کی والدین کو پیاس لگی، انہوں نے پکار کر کہا بیٹے ذرا پانی تو پلا دو۔ آپ نے لے کر آیا تو دیکھا کہ والدین کی آنکھ لگ گئی۔ آپ پانی کا کٹورا لیے ہوئے وہیں کھڑے رہے کہ نہ جانے کس گلی والدین کی آنکھ کھلی اور وہ پانی مانگے۔ رات کا بڑا حصہ گزر گیا۔ بعد آپ والدین کی آنکھ کھلی تو کیا دیکھتا ہے کہ آپ پانی کا کٹورا ہاتھ میں لے کر کھڑے ہیں۔ انہوں نے پوچھا بیٹے کیا اس وقت سے اب تک کھڑے ہو؟ آپ نے ادب سے کہا جی ہاں امی جان، میں اس وقت سے کھڑا ہوں جب اب تک کی آپ کی آنکھ کھلی اور پانی پلا دوں۔ یہ جواب سن کر اس نیک ماں نے بچے کو دعا دی، آپ آگے چل کر ولی ہوئے۔ پیارے بچوں حضرت شرف الدین یحییٰ کی طرح تم بھی ماں باپ کا دل سے ادب کرو، ان کا ہر ایک حکم مانو، شوق سے ان کی خدمت کیا کرو۔ جب تم ماں باپ کی عزت اور خدمت کرو گے تو وہ تمہیں خوش ہوں گے، دعا دیں گے کہ اور خدا تم کو خوش نصیب رکھیں گے۔ یاد رکھو تم یہ نصیحت پر ماں باپ کی طاقت ہے۔ یہ گزرا ان کو تم بھی ناخوش، ان کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ شکریہ۔ میں ایک اور طالب علم ہوتا ہوتا سکھا دے رہا ہوں محمد الیاس کو کہ وہ آئے بارگاہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیات پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔
کی سعادت حاصل کریں۔ چاند تارے ہی کیا دیکھتے رہ گئے۔
ما
کرتا ہوں کہ وہ نثر سنانے کی سعادت حاصل کرے۔ Thank you.
خواجہ نعت شریف سنانے کی سعادت حاصل ہے. حاضر مجلس
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم. وقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد رضي الله عنه ورضوا. صدق الله المعين العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمين المختار الكريم. ذلك لمن الشاهدين الشاكرين. والحمد لله رب العالمين. وقال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا الشفيع نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جیسا کہ آپ تمام حضرات اس سے بخوبی واقف ہے کہ میں نے بھی آپ کے سامنے جس چیز کی تلاوت کی میں نے کہ خدا کا کلام قرآن مجید اور آپ اس سے بھی ناشنا نہیں کہ جس معروف آیت کریمہ کی میں نے تلاوت کا شرف حاصل کیا پروردگار عالم کا ارشاد مقدس ہے رضی اللہ عنہ ورضوا کہ اللہ ان سے راضی اور یہ اللہ سے راضی. عزیزان محترم صاحب سجادہ نشین کا یہ بڑا مجھ ناچیز طالب علم کے اوپر جو ایک احسان ہے کہ پچھلے 5 سال سے صاحب مقدس کے دوران بانوان یار حسین علیہ السلام اور شہداء کربلا اس ناچیز کو جو ہے یاد فرمائی ہوتی ہے اور الحمدللہ سال میں 2 وقت میلاد شریف کے وقت اور ان قرصوں کے درمیان میں جو ہے شرف خطابت حاصل کرتا ہوں. لیکن اتفاق یہ ہو جاتا ہے کہ آج کی تاریخ میری والدہ ماجدہ کی جو ہے سالانہ فاتحہ ہوتی ہے اختصاراً جو ہے اس لیے. لیکن حضرت کے حکم کے مطابق جو ہے ہر سال حاضر ضرور ہوتا ہوں لیکن اختصاراً اور مختصراً تھوڑی سی گفتگو کر کے جو ہے روانہ ہو جاتا ہوں. تو یہ حضرت کا بڑا احسان ہے مجھ پہ کہ جو ہے مجھ کو جو ہے یہ موقع عنایت فرما دیا. حضرتان گرامی عزیزان گرامی ابتدائی تقریر میں نے ابھی آپ کے سامنے جس چیز کی تلاوت کی یعنی کہ خدا کا کلام قرآن مجید یہ وہ آیت کریمہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان ہستیوں کے عین حیات ہی میں حکم فرما دیا ارشاد مقدس ہوا کہ اللہ ان سے راضی ہے اور یہ اللہ سے راضی. عزیزان محترم رب کائنات اپنا جو ہے احسان فرماتے ہوئے یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ میں ہی ان سے راضی نہیں ہوں بلکہ یہ مجھ سے راضی یہ بھی جو ہے مجھ سے راضی ہے. عزیزان گرامی شہر رواد کی معروف بارگاہ کے منتخب سجادہ نشین ہمارے درمیان میں تشریف فرما ہے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں تو پھر میں آپ کے سامنے جو ہے اختصار میں گفتگو کروں. اللهم صل على سيدنا شفيعنا ربنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه. توجہ فرمایا حضرات تو عزیزان گرامی عرض خدمت یہ کہ رب تبارک و تعالیٰ جو ہے یہ جب حکم فرما دیا تو آپ کو جو ہے ایک فکر عطا فرما دی گئی کہ یہ وہ کون سی ہستیاں ہیں جن کے بارے میں رب کائنات ارشاد فرماتا ہے کہ میں ہی ان سے راضی نہیں ہوں بلکہ میں نے ان کو راضی کر لیا. میں نے ان کو راضی کر لیا ہے. رب کائنات وہ اختیار عطا فرما رہا ہے کہ میں تم کو اپنی فضیلت و اپنے احسان کے ذریعے سے راضی کر لوں. عزیزان گرامی یہ وہ مقدس ہستیاں ہیں جو ہے حضور پاک علیہ السلام و تسلیم کے دور میں
ایک سے جو ایک باہر کو تلا آ رہا ہے، جنگوں میں جو ہے شرکت ہوئے، ان جو محکموں میں شریک ہوئے، ادھر پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کے سامنے جو انہوں نے جامع شہادت نوش فرمائی، لیکن سب سے بڑی فضیلت، سب سے بڑا احسان، سب سے بڑی یاد اگر کسی کی باقی رہ گئی کائنات کے ختم ہونے تک، تو وہ یاد ہے سرکار امام علی مقام علیہ السلام کی. شہدا تو بہت ہوئے، لیکن شہید اعظم کا مرتبہ کسی اور کو نہیں ملا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت تک باقی رکھ دیا یاد حسین کو. لوگ کہتے ہیں کہ جو ہے سرکار امام علی مقام کی شہادت ہوئی، یزید کی جیت ہوئی، لیکن میں ایک قدم آگے بڑھ کر کہوں میرے بھائی، شہادت حسین ایک وقت کے لیے ہوئی، لیکن یزید کی ذلت قیامت تک جو ہے ہوتے رہے گی. یزید کی ذلت جو ہے قیامت تک ہوتے رہے گی. ہر لمحہ یزید کو جو ہے ذلیل کیا جاتا رہے گا، ہر لمحہ یزید کو جو ہے ذلیل کیا جاتا رہے گا. یاد حسین ہر اس وقت بھی تھی، آج بھی ہے، قیامت تک باقی رہے گی. یاد حسین باقی رہے گی. جس وقت بھی جو ہے مسلمانوں کو ضرورت پڑے گی، جس وقت بھی مصائب اور علام اگر مسلمانوں کے اوپر آ جائے، تو ہمارے درمیان میں سیرت حسین باقی ہے. اور سرکار امام علی مقام نے جو ہے اپنے کردار کے ذریعے سے نعرہ کے دین کو بچا کر بتا دیا کہ اے ایمان والو، جس وقت بھی تم پہ اگر مصائب اور علام آ جائے، تو یاد رکھنا میرا کردار تمہاری رہبری فرمائے گا، تمہاری رہبری فرمائے گا. ارے یہ وہ حسین ہے جو ہے لڑکپن میں ہے، لڑکپن کی کیفیت. میں آپ کو یاد دلا رہا ہوں ان لمحات کو جن لمحات میں بھی جو ہے حسین کی توتی بولا کرتی تھی. وہ لمحات کو یاد دلا رہا ہوں میں آپ کو جن لمحوں میں جو ہے سرکار امام علی مقام اگر کچھ کہہ دیتے تو وہ فیصلہ بن جاتا، وہ فیصلہ بن جایا کرتا. یہاں تک کہ عزیزان ملت اسلامیہ، بچپن ہے، لڑکپن ہے، بچوں کے ساتھ جو ہے سرکار امام علی مقام جو ہے کھیل رہے ہیں، اور کار ہے ساتھ میں خلیفہ دوفم سرکار سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لخت جگر ہے، ابن عباس جو ہے وہاں پہ جو ہے ساتھ میں کھیل رہے ہیں. دوران گفتگو سرکار امام علی مقام نے فرما دیا کہ اے سن، تو میرا غلام ہے، تیرے والد میرے نانا کے غلام. آپ کس سے کہی جا رہی ہے؟ ارے خلیفہ دوفم ہے، جن کے متعلق میرے آقا نے ارشاد فرما دیا کہ عمر جس راستے سے گزرتے شیطان اس راستے سے نہیں گزرتا. عمر جس راستے سے گزرتے ہیں شیطان اس راستے سے نہیں گزرتا. یعنی کہ جلال عمری اس وقت بھی گواہی دے رہی تھی. خلیفہ دوفم تھے، ایسے فیصلے فرما دے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عدل و انصاف خصوصیت کے ساتھ جو ہے آپ کو عطا فرما دیا تھا کہ وہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لخت جگر ہے، ساتھ میں جو ہے کھیل رہے ہیں، لڑکپن کی کیفیت ہے. سرکار امام علی مقام نے فرما دیا کہ سن، کہ تو میرا غلام ہے اور تیرے والد میرے نانا کے غلام ہے. اب حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ دوڑتے ہوئے والد بزرگوار کے پاس پہنچتے ہیں. اب والد بزرگوار جو ہے جبکہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت ایسا کہ اسلام جو ہے 10 لاکھ مربع میل کے اوپر پھیل چکا ہے، اسلام 10 لاکھ مربع میل پہ پھیل چکا ہے. ایران اور روم جو ہے حکومت عمری میں آ چکی ہے. اب بہت بڑا جو ہے آپ کو جو ہے انتظامات حکومت کے کرنے ہیں. خلیفۃ المسلمین کو کچھ کہا، یعنی بہت سارے کام ہے. اس دوران میں لخت جگر پہنچتے ہیں، پہنچ کے کہتے ہیں کہ بابا جان آپ میرے ساتھ چلے. تو پوچھا کہ کہاں چلے؟ تو فرمایا کہ حسین یہ فرماتے ہیں کہ جو میں ان کا غلام ہوں اور آپ ان کے نانا کے غلام ہیں. تو سرکار عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ قربان جائے تمام کام کام چھوڑ دیا، لخت جگر کا ہاتھ تھام لیا، پوچھا کہ حسین کہاں ہے؟ تو جو فرمایا کہ پلا جگہ پہ ہے، اب آپ ساتھ میں روانہ ہو گئے. ادھر ننے صاحب زیادہ خوش ہے کہ باپ والد صاحب چلیں گے اور حسین کی تنبیہ فرمائیں گے، لیکن بندہ کچھ اور ہے، خدا کا منشا کچھ اور ہے. آپ آستے ہیں اور لخت جگر جو سرکار امام علی مقام سے پوچھتے ہیں کہ کیا صاحب زادے آپ نے یہ الفاظ دوہرا ہے؟ تو فرمایا کہ ہاں، میں نے کہا ہے کہ تو میرا غلام، میں یہ لڑکا میرا غلام ہے اور آپ میرے نانا کے غلام ہے. تو فرمایا کہ لکھ کے دے سکتے ہو؟
تو فرمایا جب بالکل لکھ کے دوں گا تو دعوات خلم منگائی گئی، سرکار امام علی مقام نے لکھ دیا کہ ابن عباس میرے غلام اور عمر فاروق میرے نانا کے غلام، تو وہ کیفیت تھی، وہ لمحہ تھا کہ سرکار فاروق اعظم نے جو ہے اس جو ہے دعوات و خلم سے لکھے گئے اس پروانے کو اپنے ہاتھ میں لیا اور نعرہ بلند کرتے ہوئے فرما دیا کہ آج عمر کی مغفرت کا پروانہ مل گیا۔ عمر کی مغفرت کا پروانہ مل گیا۔ یہ کردار تھا، یہ بولی تھی جو جس وقت سرکار امام حسین کے زبان سے نکلی اس کو جو ہے قانون بنا دیا گیا۔ یہاں تک کہ امیر المومنین نے یہ نہیں کہا، اگر وہاں بھی ہوتا تو یہ کہتا کہ کیا حسین کو اختیار ہے، جنت دینے کا اختیار حسین کو ہے۔ امیر المومنین تھے، جانتے تھے، خلیفہ دوم تھے، جانتے تھے، ارے جنت حسین کی ہے، نعرہ حسین کا ہے۔ سرکار حسین جانتے تھے، ارے یہ اس رسول کے لواسے ہیں جن کے لیے جنت بنائی گئی ہے، ارے یہ وہ حسین ہے جن کو میرے آقا نے فرما دیا کہ یہ نوجوانان جنت کے سردار ہے، یہ نوجوانان جنت کے سردار ہے۔ لوگوں اگر تم کو اگر نوجوانان جنت کے سرداروں کو دیکھنا ہے تو حسن حسین کو دیکھ لو۔ میں آخری حدیث پاک رکھتے ہوئے رخصت ہو جاؤں میرے بھائی، زیادہ وقت کی جو ہے معذرت خواہی کے ساتھ اختصارا جو ہے گفتگو کرنے کا وعدہ کیا اور آخری حدیث رکھتے ہوئے، لیکن ایسا ایمان دوں گا ان شاء اللہ، بات بڑی زبردست عرض کروں میرے بھائی، ایمانوں کو جو ہے بہت بڑی تازگی ملے گی انشاءاللہ۔ دو حدیث کو جوڑ کر اپنی طرف سے بات رکھ کے آج سارے یزیدیوں کو جو ہے رولا کر چلا جاؤں انشاءاللہ، آج سارے یزیدیوں کو جو ہے رولا کر چلا جاؤں۔ میں میرے بھائی سے عرض کروں کہ اس کو چینل پہ ضرور ڈالنا، اس کو جو ہے چینل پہ ضرور ڈالنا۔ کیوں؟ کلیجے جب کٹیں گے تو حسینی چہروں کے اوپر خوشی آئے گی، حسینی چہروں پہ خوشی آئے گی۔ یاد رکھنا عزیزان ملت، آج کے دور میں یہ خبیث یزید کی اولاد، یزید کے نطفے سے پیدا ہونے والے آج سرکار امام علی مقام کے اوپر لعنتان کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ان کی زبانوں سے نکلتا ہے کہ یہ دو شہزادہ نام کے درمیان کی جنگ تھی، ارے یہ وہ حسین تھے جن کو جنگ کی ضرورت نہیں تھی، اگر آسمان کی جانب نگاہ کر لیتے تو یزید زمین دوز ہو جاتا، ساری کائنات سرکار حسین کے خدموں میں ہوتی۔ ارے یہ حسین جن کو میرے آقا نے فرمایا کہ نوجوانوں نے جنت کے سردار ہیں۔ دو حدیثیں جوڑ کے سناؤ میرے بھائی۔ پہلی حدیث مبارکہ، میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے، جی غرج سے جو ہے بات کو سماعت کریں، نوجوانوں میں جذبہ زبردست ہے، اللہ جزائے خیر عطا فرمائے، آخری سانس تک جذبے کو باقی رکھنا میرے بھائی، اپنی اولادوں کی کٹیوں کے اندر پورا دینا حسین کی محبت، حسین کی محبت کو اپنی اولادوں کی کٹیوں میں پورا دینا۔ جب حشر کے میدان میں جاؤ گے تو نانا کے ہاتھ سے پیالہ جانے کوثر حسین پلائیں گے، سرکار حسین پلائیں گے جانے کوثر انشاءاللہ، پیالے کی محبت نہیں حسین کی محبت ہو دل میں، پیالے کی محبت نہیں ارے حسین کی محبت ہو تو وہاں سے کوثر پی پیالہ تو ملے گا ہی ملے گا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے، درمیان میں جو ایک صحابہ سے گفتگو چل رہی ہے، بڑھیا صحیح خاتون آ گئی، کچھ گفتگو ہوئی، دوران گفتگو بات نکلی، خاتون فرماتی ہے کہ یا رسول اللہ ضعیف لوگوں کا جنت میں کیا حال ہوگا، ضعیف لوگوں کا جنت میں کیا عالم ہوگا، تو میں نے آقا نے فرمایا کہ ضعیفوں کو جنت میں انٹری نہیں ہے، ضعیف لوگ جنت میں نہیں جائیں گے۔ اب سننا تھا حالت غیر ہونے لگی، اب پریشان ہو گئی، کچھ دیر کے بعد پھر سوال کہ یا رسول اللہ ضعیفوں کا حال، تو فرمایا کہ ضعیفوں کو جنت میں داخلہ ہی نہیں ہے، یہ سننا تھا اور پریشان، اب آنکھ سے آنسو جاری ہو گئے، میرے آقا نے مسکرا کر فرمایا کہ جنت میں اللہ جب داخل فرمائے گا تو ضعیفوں کو نوجوان کر کے داخل فرمائے گا، جب اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں داخل فرمائے گا تو ضعیفوں کو نوجوان کر کے داخل فرمائے گا۔ اب دوسری حدیث سنو، میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ لوگوں اگر
اگر نوجوان والے جنت کے سرداروں کو دیکھنا چاہتے ہو تو حسن حسین کو دیکھو. اب مجھے کہنے دیا جائے, ایمان کی دلالت کے ساتھ کہوں کہ اس وقت جنت میں حضرت ابو بکر صدیق بھی ہوں گے, لیکن نوجوان والے جنت کے سردار امام حسنین, اس وقت جنت میں فاروق اعظم بھی ہوں گے لیکن نوجوان والے جنت کے سردار حسنین قریبین ہوں گے, اس وقت جنت میں عثمان غنی ذوالنورین بھی ہوں گے لیکن نوجوان والے جنت کے سردار حسنین قریبین ہوں گے, اس وقت حضرت علی مرتضی بھی ہوں گے. لیکن نانا نے فرما دیا کہ نوجوان والے جنت کے سرداروں کو دیکھنا چاہتے ہو تو حسنین قریبین کو دیکھ لو. عزیزان ملت اسلامیہ, مقام خلفاء کا الگ ہے, صحابیت کا الگ ہے, صحابہ الگ ہے, لیکن یہ وہ ہے جو صحابی بھی ہے, نواسے بھی ہے, نوجوان والے جنت کے سردار بھی ہے. وما علينا الا البلاغ المبين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شیر رات پاک کے دو چار اشعار ہمارے محترم سے آپ کو لین کی ہے جان رسول ربی, آپ کو لین کی ہے جان رسول ربی, دو جہاں آپ پہ قربان رسول ربی, دو جہاں جب کبھی یاد کیا تم کو تڑپتے دل سے, جب کبھی یاد کیا تم کو تڑپتے دل سے, مشکلیں ہو گئی آسان رسول سب کچھ اس کا, ہو گیا تم پہ جو قربان رسول عربی, ہو گیا تم پہ جو قربان رسول عربی, آپ کے
دو چار شیر امام علی محمد اے میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے جی میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے حیدر کی اس میں جان ہے خون بطول ہے عظیم ذات ہے مولا حسین کی ایسی عظیم ذات ہے مولا حسین کی جن کے لیے حضور کے سجدوں میں طول ہے ایسی عظیم ذات ہے مولا حسین کی جن کے لیے حضور کے سجدوں میں طول ہے میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے حیدر کی اس میں جان ہے خون بطول ہے بڑا ہی خوبصورت شعر سماعت کریں دنیا میں اور کون ہے شبیر کے سوا دنیا میں اور کون ہے شبیر کے سوا ایسا سوار جس کی سواری رسول ہے دنیا میں اور کون ہے شبیر کے سوا ایسا سوار جس کی سواری رسول ہے ارے میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے حیدر کی اس میں جان ہے خون بطول ہے جس کے لیے یزید نے اتنے جتن کیے جس کے لیے یزید نے اتنے جتن کیے وہ تاج تو حسین کے قدموں کی دھول ہے شبیر کے سوا ایسا سوار جس کی سواری رسول ہے دنیا میں اور کون ہے شبیر کے سوا ایسا سوار جس کی سواری رسول ہے میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے حیدر کی اس میں جان ہے اکثر رخ رسول ہے چہرہ حسین کا بدر منیر نقش کبے با حسین کا ہو کل کی بات جیسے شہادت حسین کی غم اس قدر ہے آج بھی محشر میں کام
खुशबू हो, अरे झूले में जंग लड़ता है बच्चा हुसैन का, झूले में जंग लड़ता है बच्चा हुसैन का, हुस्न है रसूल हो गया तकसीम इस तरह, हुस्न है रसूल हो गया तकसीम इस तरह, पेश कर रहे थे। मैं आप गुजारिश करता हूँ मोहम्मद इब्राहिम से कि वो आए बारगाह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीदार पेश करने की सादत से। Beep!
Oh, God.
شخصیت ابھی شہر حسین پر تشریف فرما ہے. میری مراد پیر طریقت حضرت العلامہ مولانا صوفی شاہ محمد عبدالقادر ثانی قادری سجاد نشین سلطان الوائزین علیہ رحمت و رضوان سے میں ادب ملتوی ہوں کہ وہ اپنے مدلل بیان سے ہم تمام کو مستفیض فرمائیں. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وعلى آلك وأصحابك وسلم. شأن نشین پر تشریف فرما. نگران جلسہ سجادہ نشین بارگاہ حضرت ممدوح علیہ الرحمہ حضرت مولانا سید شاہ عبدالرؤف حسینی بغدادی صاحب اور مولانا سید طاہر حسین ستاری صاحب مولانا منیر منیر الدین ستاری صاحب مولانا عبدالوہاب صاحب حاضرین کرام اور میری آواز جہاں تک جا رہی ہے پردے میں بیٹھ کر سننے والی میری عزت ماں ماں اور بہنوں رب تبارک و تعالیٰ کا ہم گناہگار بندوں پر لاکھ لاکھ فضل احسان ہیں کہ خالق کائنات رب قدیر نے ہمیں ایمان کی عظیم دولت سے سرفراز کیا اور ساتھ ہی ساتھ حضور سراپا نور رحمت للعالمین سید المرسلین طہٰ و یاسین فخر آدم و نبی آدم مالک رقاب امم خلیفۃ اللہ اعظم امین اسرا شہنشاہ دوسرا حضور محمد ربیع الفضا صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں رب تبارک و تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا اور قائد اہل سنت والجماعت کے پرچم تلے ہمیں رکھا. ہم کو اپنے رب کے ایک ایک انعام پر شکر گزار رہنا چاہیے. سامعین کرام آپ اور ہم ایک اللہ والے کی تقریب عرس میں حاضر ہیں. حضور شیخ الاسلام والمسلمین عارف باللہ حقیقت آگاہ حضرت العلامہ حافظ شاہ محمد انوار اللہ فاروقی قادری چشتی صابری علیہ رحمہ بانی جامع نظامیہ اپنی کتاب میں حدیث پاک کو نقل کرتے ہوئے فرماتے ہیں انبیاء کا ذکر عبادت اور صالحین کا ذکر گناہوں کا کفارہ ہے. یہاں پر یقیناً تقریب عرس کے سلسلے میں صاحب عرس کی یاد بھی منائی جا رہی ہے کہ صالحین کا ذکر کر کے ہم گناہوں کا کفارہ ادا کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ نواسے رسول جگر گوشہ بطول حضرت سیدنا امام علی مقام سیدنا امام حسین شہید کربلا علیہ السلام
کی یاد کی محفل بھی سجائی گئی ہے۔ یقیناً ان محافل میں حاضر ہونا اور ان محافل میں بیٹھنا ہمارا ایک ایک لمحہ عبادت میں شمار کیا جائے گا۔ ہمارا یہاں پر آنا، بیٹھنا، شریک ہونا اور یہ محافل کا انعقاد عمل میں لانا، یہ کوئی رائے گا جانے والا نہیں، بلکہ اس کے بدلے میں ایک ایک لمحہ ہمارا عبادت میں شامل کیا جائے گا۔ یقیناً وہ لوگ خوش نصیب ہیں جو ان محافل میں شریک ہوتے ہیں اور ان محفلوں میں بیٹھتے ہیں۔ اللہ کی نورانی مخلوق ملائکہ آسمان سے ایسی محافل میں دوڑ دوڑ کر آ جاتے ہیں، اور جب محافل کا اختتام ہوتا ہے تو رب کائنات کے پاس وہ نورانی مخلوق فرشتے عرض کرتے ہیں کہ اے مالک و مولا، فلاں مقام پر تیرے بندے تیرا ذکر کر رہے تھے، نہ صرف تیرا ذکر کر رہے تھے بلکہ حبیب پاک کی یاد بنا رہے تھے اور اولیاء کرام کا ذکر کر رہے تھے، صالحین کو یاد کر رہے تھے۔ تو فرشتوں سے رب کائنات کہے گا کہ ان محفلوں میں جتنے لوگ شریک تھے ان کے ناموں کو اور پتوں کو تم نے نوٹ کیا ہے؟ تو فرشتے کہیں گے کہ ہاں۔ تو اللہ کہے گا کہ ان ناموں کو محفوظ رکھ لو، کہ روز قیامت ان کے نام اعمال میں اگر کمی ہو جائے گی تو ان کو ان مجلسوں میں شریک ہونے کی وجہ سے میں بخش دوں گا، میرا وعدہ ہے۔ تو ان محافل میں بیٹھنا، ان محافل میں آنا یقیناً بخشش کا سبب بھی بن جائے گا۔ ابھی جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا، یقیناً اس کا ترجمہ کرنے سے قبل آپ اور ہم اس بات سے اچھی طرح واقف ہیں کہ یہ ماہ محرم الحرام ہے۔ جب کبھی ماہ محرم الحرام قیامت ہوتی ہے، یقیناً مشرق سے لے کر مغرب تک اور شمال سے لے کر جنوب تک دنیا کے کونے کونے میں رہنے والا ہر پنجے تنی غلام، ہر اہل بیت اطہار علیہم السلام سے عقیدت اور محبت رکھنے والے کے دل پر ایک تکلیف اور ایک غم اور کربلا کے شہیدوں کی یاد تازہ کرنے کا انہیں ماہ محرم کی آمد کے ساتھ ہی ایک فکر لگ جاتی ہے اور وہ غمگین ہو جاتا ہے۔ اس کو ایسا لگتا ہے کہ کربلا کا مالکہ سن 61 ہجری میں نہیں بلکہ کل ہی پیش آیا ہو۔ کل کی بات جیسے شہادت حسین کی، ہو کل کی بات جیسے شہادت حسین کی۔ غم اس طرح ہے آج بھی تازہ حسین کا، غم اس طرح ہے آج بھی تازہ حسین کا۔ سیدنا امام عالی مقام نے کرب و بلا کے تپتے ہوئے صحرا میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کر کے دنیا کو بتا دیا کہ حسین وہ ہے جو باطل کے آگے نہ جھک سکتا ہے، نہ باطل کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے سکتا ہے، سر کٹا سکتا ہے، اپنے خاندان کو کٹا سکتا ہے، لیکن باطل کے آگے جھک نہیں سکتا۔ یہ امام عالی مقام نے سن 61 ہجری، آج سے 1389 سال پہلے، آپ نے بتا دیا کہ حق و باطل میں کیا فرق ہے، حق کسے کہا جاتا ہے اور باطل کسے کہا جاتا ہے۔ یزید پلید نے جو کرب و بلا کے تپتے ہوئے صحرا میں سیدنا امام کو شہید کروایا، امام جو کرب و بلا اور کوفہ کو جو گئے، نہ کوئی جائیداد کا مسئلہ تھا، نہ کوئی خاندانی لڑائی تھی، نہ اور کوئی مسئلہ تھا۔ امام جو کوفہ گئے اور کربلا کا جو مارکہ پیش آیا، صرف اور صرف حق اور باطل کے درمیان فرق بتانا تھا۔ اب 1400 سال بیتنے کے بعد بعض کم عقل، کم فہم اور کم علم درجے کے حامل لوگ مارکے کرب و بلا کو کچھ الگ انداز سے اور اپنے انداز سے پیش کرنے کی کوشش کر کے اہل بیت اطہار علیہم السلام کی عظمت کو گھٹانے کی
ناپاک اور ناکام کوششیں کرتے ہیں. اور یہ کہا جاتا ہے کہ حسین امام حسین کربلا اگر نہ جاتے تو یہ مارے کا پیش نہیں آتا, یہ قربانیاں نہیں ہوتی. جبکہ حضور پاک رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امام کو بچپن ہی سے اس بات کی تلقین کر دی تھی, نصیحت کر دی تھی کہ اے حسین ایک وقت آنے والا ہے, ایک وقت آنے والا ہے جب اسلام میرا ڈوبتا ہوا رہے گا, میرا دین خطرے میں پڑ جائے گا, تم کو اس دین کو اٹھانا ہوگا, اس دین کی حفاظت کرنی ہوگی. یہ تربیت میرے آقا نے بچپن ہی سے دی تھی. اگر امام کی کرب و بلا کو جانا, کوفہ کو جانا غلطی ہوتی تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام بچپن ہی سے پیشن گوئیاں کیوں کیا کرتے؟ سیدنا امام رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام ممبر پر ہیں, ممبر رسول پر جلوہ گر ہیں, خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں, اور دوران خطبہ حضرت امام عالی مقام ننے سے ہیں, معصوم سے ہیں, دوڑتے ہوئے مسجد نبوی میں تشریف لا لیے اور دوڑنے کے عالم میں دوڑتے دوڑتے اچانک گر پڑے, اور رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا خطبہ روک کر حضرت حسین کو دوڑتے ہوئے جا کر اٹھا لیے اور فرمانے لگے اے حسین آج میں نے تمہارے لیے ممبر کو چھوڑا, خطبے کو چھوڑا, آج تمہیں گرتا ہوا دیکھ کر اٹھا لیا ہوں, کہ ایک دن ایسا آنے والا ہے میرا دین گرتا رہے گا, میرا دین ڈوبتا رہے گا, میرا میری شریعت کی درجیاں ہوتی رہے گی, تم کو دین کی حفاظت کرنا پڑے گا. یہ تربیت میرے آقا نے دی, بار بار میرے آقا سیدنا امام عالی مقام کو تربیت دیتے جا رہے ہیں, بتا رہے ہیں کہ ایک دن ایسا آنے والا ہے, ایک دن ایسا آنے والا ہے. کوفہ اور واقعی کربلا تو بہت طویل ہے, ابھی غسل شریف کی مراسم بھی ہے, غالباً اور مقررین بھی آنے والے ہیں یا آ چکے ہیں. مختصر اختصار کے ساتھ اپنی بات رکھ کر ختم کر دوں گا زیادہ وقت لیے بغیر. کربلا کی تفصیل تو, کربلا کی داستان تو طویل ہے, بچپن سے سنتے رہتے ہیں, لیکن یہ دور ایسا ہو گیا کہ پہلے ہم بچپن میں دیکھتے تھے. حضرت سجاد رشید صاحب ابلا سے بھی پوچھ سکتے ہیں کہ جب کبھی محرم کا مہینہ آتا تو کس طرح سے لوگ اپنے گھروں میں مجالی سے امام سید الشہداء امام علی مقام کی مجالس کا اہتمام کیا کرتے, اور خصوصاً سات محرم کے بعد کس طرح کی اعمال کیا کرتے, کیا کیا مراسم ہوتے, کیا کیا مجالس ہوتے. آپ اچھی طرح واقف ہیں, شربتیں پلایا کرتے, پانیاں پلایا کرتے, کھانے کھلوایا کرتے, اور دس محرم کو عاشورے کے روز سیدنا امام علی مقام کے غم میں آپ کی شہادت کی یاد میں کس طرح کے مجالس منعقد ہوتے, جگہ جگہ کھانے کھلانے کا اہتمام ہوتا, شربتیں پلائے جاتے. آج اس میں کمی آ رہی ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ اہل بیت اطہار علیہم السلام سے اپنے قلوب میں جو محبت کیا رکھا کرتے تھے اس میں کمی آنے لگی ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اہل بیت کی عظمت کو گھٹانے کے لیے, ان کی محبت کو ہمارے قلوب سے نکالنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگائے ہیں. دنیا کے کونے کونے میں محرم کی آمد کے ساتھ ہی کربلا کا واقعہ تازہ ہو جاتا ہے, تازہ ہو جاتا ہے کربلا کا واقعہ. لیکن اس مارے کے کربلا کو بلانے کی کوشش کی جا رہی ہے انہی خانخواہوں سے, انہی بزرگان دین, انہی مشائخ کرام, سادات کرام سے. یہ سلسلہ جاری ہے اور تا دم قیامت جاری رہے گا انشاءاللہ. جب کبھی اسلام خطرے میں پڑا, جب اسلام ڈوبتا ہوا نظر آیا تو یہ خانخواہوں سے پرچم توحید بلند ہوا. اس ہندوستان کی سرزمین میں آپ اور ہم جو موحد ہیں, کلمہ پڑھنے والے ہیں, اس سرزمین پر کلمہ کی دعوت دینے والے, اسلام کی تبلیغ کرنے والے مبلغ اعظم کون ہیں؟ کہ ہندوستان غریب نواز کی آمد سے پہلے دوسرے اتحاد کا دنیا جانتی ہے. حضور خواجہ اجمیری نے ہندوستان میں تشریف لا کر
اسلام کے پرچم کو بلند کیا. ایک نہیں دو نہیں, روایت کے مطابق دلی سے لے کر بھوپال تک کا ایک سفر آپ نے کیا تو 99 لاکھ غیر مسلموں کو آپ نے اسلام قبول کروایا. نہ کوئی چلا کشی آپ نے کی, نہ کوئی واعظ ہوا, نہ کوئی تقریر آپ نے کی. اب آج کل تبلیغ کے نام پر, دین کی بات کرنے کے نام پر 40-40 دن کے لوگ چلے کرتے ہیں. کوئی کہتا ہے کہ 3 مہینے کا چلا ہے, دین کی تبلیغ کے لیے جانا ہے, دین کا کام کرنے جانا ہے. دین کا کام کرنے اس جگہ جاؤ جہاں پر دین کی ضرورت ہے, جہاں لوگ کفرستان میں ہیں, جہاں اسلام قطرے میں ہے. اس مقام پر جا کر اگر دین کی تبلیغ کرو گے تو وہ تبلیغ کہلائی جائے گی. دین داروں کے پاس جا کر, صاحب ایمان ہے ایمان والوں کے پاس جا کر دین کی کیا تبلیغ ہوگی؟ وہ تو دین دار ہے, ان کے پاس کلمہ ہے, نماز ہے, قرآن ہے, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنے والے ہیں. غریب نواز نے کوئی ایمان والوں کے پاس جا کر تبلیغ نہیں کی, بلکہ غریب نواز نے جو کفر و شرک کی ظلمت میں مبتلا تھے ان کے پاس جا کر اسلام کی تبلیغ کی, ان کو اپنے پرچم میں اسلام ہاتھ میں تھام تما دیا. بھوپال سے دلی تک کا سفر 99 لاکھ غیر مسلم ایمان لا لیے. اب یہ 40-40 دن کے چلے کرنے والے 3-3 مہینے چلوں کے نام پر بیوی بچوں کو چھوڑ کر, گھر کی فکر کو بالا احتام رکھ کر گھروں سے نکلنے والے, اور پھر بلند بان دعوے کرتے ہیں کہ ہم دین کی تبلیغ کر رہے ہیں. دین کی تبلیغ ایسے نہیں ہوتی. غریب نواز نے کوئی چلا نہیں کیا, کوئی واعظ نہیں کیا, کوئی تقریر نہیں کی, صرف سفر کر رہے ہیں. جو غریب نواز کو دیکھتا وہ ایمان کی دولت سے مالا مال ہو جاتا. ایسی کیفیت غریب نواز کے اندر تھی. اس لیے تو حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کا ولی وہ ہے جن کو دیکھنے سے اللہ یاد آتا ہے. غریب نواز کے اندر وہ کشش تھی جنہوں نے غریب نواز کا دیدار کیا ان کو اللہ یاد آ گیا اور وہ کلمہ پڑھتے گئے. اسی طرح لاکھوں لوگ ایمان کی دولت سے مالا مال ہو گئے. تو یہ قام قاہوں سے اولیاء کرام ہی کی وجہ سے اسلام پھیلا. آج جن بزرگ ہستی کی اس کی تقریب میں ہم اور آپ جمع ہیں, حضرت کی تعلیمات, حضرت کا مقصد حیات آپ جانتے ہیں. حضرت کی زندگی کا مقصد کیا تھا؟ یہ بزرگان دین یا اولیاء کرام دنیا میں کیوں آئے؟ ان کی زندگی کا, ان کی آمد کا, ان کی دنیا میں آنے کا مقصد یہی ہے کہ لوگوں کو اللہ سے جوڑنا, صحیح راستے پر لانا, صراط مستقیم پر چلنے کی ترغیب دینا, تعلیم دینا, تربیت دینا, ان بزرگوں کا مقصد ہے. ان بزرگوں کی آمد کا مقصد یہی ہے بھٹکتی ہوئی انسانیت کو راہ راست پر لانا, ان بزرگان دین کا مقصد ہے. اسی مقصد کے تحت یہ بزرگان دین آتے رہتے ہیں, صبح قیامت تک بزرگان دین آتے رہیں گے. کیونکہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد صبح قیامت تک کوئی نبی یا رسول تو آنے والا نہیں ہے, لیکن حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اس دین متین کی تبلیغ کے لیے, اشاعت کے لیے, حفاظت کے لیے, ترویج کے لیے اولیاء کرام آتے رہیں گے. انہیں اولیاء میں حضرت سیدنا سید شاہ علی عباس حسینی قدس اللہ وسلم العزیز کا بھی شمار ہے, اور دیگر اکابر بزرگوں کا بھی شمار ہے جنہوں نے اسلام کی اشاعت, اسلام کی تبلیغ اور اسلام کی حقانیت اور اسلام کے پرچم کو بلند کرنے میں اپنی ساری زندگی لگا دی. یہی وجہ ہے کہ ان کے وصال ہو کر برسا برس گزرنے کے بعد بھی آج بھی ان کے آستانے, ان کی خانقاہیں آباد ہیں. بڑے بڑے عمرا, بڑے بڑے بادشاہ اس دنیا میں آئے, تخت و تاج پر بیٹھے رہے. جب تخت و تاج پر یہ بیٹھا کرتے تو ان کو پہرا رہتا, ان کے ساتھ سیکورٹی رہتی, کئی ان کے ساتھ حفاظتی دستے ہوا کرتے. ان کے دربار کے سامنے سے اگر کوئی بلند آواز کرتا ہوا جائے تو ان پر جرمانے عائد کیا جاتے, ان کو قید میں رکھا جاتا. بادشاہ سلامت کے سامنے کوئی بڑی آواز سے گفتگو نہیں کر سکتا تھا. جب وہ دنیا سے چلے گئے, بڑے بڑے بادشاہ دنیا سے چلے گئے, ان کی خبروں کو جا کر دیکھیں, کوئی چراغ جلانے والا نہیں ہے, کوئی پھول جلانے والا نہیں ہے. یہ اولیاء کرام حضرت سید شاہ علی عباس حسینی قدس اللہ وسلم العزیز نہ کوئی تخت و تاج پر بیٹھے, نہ کوئی بادشاہ حق کی, بلکہ انہوں نے, اولیاء اللہ نے تمام عوام کے دلوں پر حکومت کی. یہی وجہ ہے کہ قلوب پر حکومت کرنے والے آج دنیا سے
ان کی مزاروں پر پھول چڑھانے کے لیے لوگ دور دور سے آتے ہیں، ممبئی سے آتے ہیں، اورنگ آباد سے آتے ہیں۔ کیوں آتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے ان کے دل میں اولیاء اللہ کی محبت ہے۔ ان کی محبت ہے، کیسے پیدا ہو گئی؟ حضرت علی عباس حسینی کی محبت اورنگ آباد والوں کے دل میں کیسے آ گئی؟ ممبئی والوں کے دل میں کیسے آ گئی؟ حضرت جبرائیل سے اللہ نے کہا، اے جبرائیل جاؤ انہیں زمین پر اعلان کر دو کہ میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں۔ اے دنیا میں اعلان کر دو، اے دنیا والوں، اللہ فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، تم بھی محبت کرو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام دنیا میں اعلان کرتے ہیں، اے لوگوں، اللہ فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، تم بھی محبت کرو۔ نہ صرف انسانوں سے کہا جاتا ہے بلکہ جانوروں سے بھی کہا جاتا ہے، اس لیے جانور بھی اللہ والوں سے محبت کرتے ہیں۔ جانور بھی محبت کرتے ہیں۔ اصحاب کہف کا واقعہ معلوم ہے، قرآن کی تفسیر آپ نے پڑھی ہے۔ ایک کتا اصحاب کہف کی صحبت میں رہتا تھا، وہ ان کی محبت میں گرفتار تھا، تو اللہ کو اس کتے کی وطا اسی پسند آ گئی، قرآن میں اس کا ذکر رکھ دیا اور یہ بھی کہہ دیا اصحاب کہف کے ساتھ جو کتا رہتا تھا، ان صالحین کی صحبت کی وجہ سے حشر کے دن میدان حشر میں اس کو انسانی شکل دے دی جائے گی اور اس کو بھی جنت میں ڈالا جائے گا۔ صالحین کی صحبت کی وجہ سے۔ ہم تو کتے نہیں ہیں، اشرف المخلوقات ہیں۔ ہم اشرف المخلوقات ہو کر اگر اللہ والوں سے محبت کریں گے، یقیناً ہمیں بھی کامیابی ہوگی۔ آخری بات عرض کر اپنی بات کو ختم کروں گا۔ اولیاء اللہ کی محبت، اولیاء اللہ سے وابستگی، اولیاء اللہ سے وابستگی کی وجہ سے ایمان سلامت رہتا۔ حضرت محدث دکن کا مکان ہے قریب میں۔ حضرت محدث دکن شاہ عبداللہ نقشبندی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، اکثر آپ کی کتاب میں پڑھاؤں، حضرت فرماتے ہیں کہ جو اللہ کے ولیوں سے محبت کرتا ہے وہ اس کا خاتمہ ایمان پر ہوتا ہے، اور جو اللہ والوں سے بغض رکھتا ہے اس کے ایمان کی کوئی گارنٹی نہیں۔ خاتمے کے وقت اس کا خاتمہ ایمان پر ہوگا یا نہ ہوگا کوئی گارنٹی نہیں ہے، اور کوئی محبت کرتا ہے تو یقیناً وہ ایمان کی حالت میں دنیا سے جائے گا۔ وہ کیسے؟ میرے استاد محترم سیدنا حضرت مولانا سید شاہ عزیز اللہ قادری صاحب شیخ المعقولہ جامع نظامیہ نے اپنے خطاب میں فرمایا کہ مرتے وقت دنیا میں تو نماز پڑھے، روزے رہے، سارے اعمال کیے، لیکن مرتے وقت اصل وقت رہتا ہے۔ اس وجہ سے ہمارے بزرگ حضرات مسجدوں میں امام صاحبین بھی دعا کرتے، یا اللہ ہمارا ایمان پہ خاتمہ کر، یا اللہ ہمارا ایمان پہ خاتمہ کر۔ کیوں کرتے یہ دعا؟ اس وجہ سے کرتے، زندگی بھر تو نمازیں پڑھ لیے، روزے رکھ لیے، عبادت ریاضت سب کیے، لیکن جب وقت آخر آ جاتا، جب اصل گھڑی رہی، کیونکہ شیطان وعدہ کر کے آیا اللہ سے وعدہ کر کے آیا کہ مجھے حضرت آدم کو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے دنیا میں ہمیشہ کے لیے لعین بنا کر، مردود بنا کر بھیج دیا جا رہا ہے، لیکن میں دنیا میں جا کر خاموش نہیں رہوں گا، تیرے بندوں کو ایسا بہکاؤں گا، ایسا بھٹکاؤں گا، وہ رائے راست سے ہٹ جائیں گے، کفر و شرک کا پیالہ پلا دوں گا وقت آخر جا کر، مرتے وقت ان کو کفر و شرک کا پیالہ پلا دوں گا، ان کو کافر بنا دوں گا۔ شیطان نے وعدہ کیا، اب وہ وعدے کے مطابق مرتے وقت ہر انسان کے پاس آتا، آنکھیں مختلف انداز سے بھٹکاتا، اور یہ خیال رہتا کہ اب ان کے دادا اس دنیا میں آئے تھے، چلے گئے، مرحوم ہیں، دادا کا روپ لے کر آتا، آگے کہتا کہ دیکھو بیٹا، میں تمہارا دادا ہوں، تم سے پہلے میں دنیا سے رخصت ہوا تھا، مر گیا تھا، اب تمہارا وقت آ رہا، اب تم کو ایک مشورہ دینے آیا ہوں، بیٹا غور سے سنو، یہ ایمان کی حالت میں میں مرا تھا جس کی وجہ سے مجھے جہنم میں بھیج دیا گیا، جہنم میں ڈھکیل دیا گیا ایمان کی حالت میں دنیا سے جانے سے، لہذا کفر کا پیالہ پی لو، تمہارے لیے راہ نجات ہے، یہ ایمان میں رہنے کی وجہ سے مجھے جہنم میں ڈال دیا گیا ہے، تم کفر کا پیالہ پی کے دنیا سے جاؤ۔ دادا کے روپ میں آیا، وہ پوترے کو یقین ہو جائے گا کہ یہ تو میرے دادا ہے، یہ تو جھوٹ نہیں بول سکتے، وہ کفر کا پیالہ پی کر کافر ہو کر دنیا سے جائے گا۔ ایسے ہی مختلف لوگوں کے پاس شیطان مختلف اشکال میں جاتا۔ اب ایک اور شخص ہے جس کا وقت اخیر رہتا عالم سکرات میں،
وہ لیٹا ہوا ہے، لیٹا ہوا ہے، صرف سانس چل رہی ہے۔ دادا کے روپ میں آ کے بولا کہ بیٹا تم میرے پوترے ہو، میں تم سے پہلے دنیا سے گیا تھا، اسلام پر عمل کرنے کی وجہ سے، اللہ کو ایک ماننے کی وجہ سے، رسول پاک کو اللہ کا نبی ماننے کی وجہ سے میں بڑا پریشان ہو گیا، بڑی مصیبت میں آ گیا، مجھے جہنم میں ڈال دیا گیا ہے۔ اگر تمہیں جنت چاہیے تو کفر کا پیالہ پی لو، وہ عالم سکرات میں لیٹا ہوا شخص کہے گا نہیں پیوں گا۔ پھر دادا کے روپ میں آئے نہیں مانا، نانا کے روپ میں آئے گا، یہی کہے گا وہ، پھر یہی کہے گا کہ نہیں میں تیری بات نہیں سننے والا ہوں، تیرا پیالہ نہیں پیوں گا۔ مختلف اشکال میں آئے گا، جتنے لوگ مرے تھے پہلے سب مرحومین کی شکل میں آئے گا، مختلف طریقوں سے بھٹکانے کی کوشش کرے گا، وہ آخر تک یہی کہے گا کہ نہیں پیوں گا۔ پھر ادھر سے نورانی چہرہ رہے گا، شیطان سوچے گا کہ آخر بات کیا ہے، اتنا بھٹکا رہا ہوں، یہ بھٹک رہا کیوں نہیں، آخر وجہ کیا ہے، آخر بات کیا ہے۔ پلٹ کے دیکھے گا تو سرانے ایک نورانی چہرہ ہے جو جلواگر ہے، ان سے جا کے پوچھے گا شیطان میرے کام میں قلم ڈالنے کے لیے آپ کون ہیں، کیوں آئے ہیں؟ وہ بزرگ کہیں گے تشریف لا رہے ہیں نقیب روزہ رحمانیہ حضرت عظمت پیر صاحب کے خلاف تشریف لائے ہیں، منتظمین کی جانب سے آپ کا خیر مقدم کیا جاتا ہے۔ بزرگ سے پوچھا جائے گا کہ آپ کون ہو اور یہاں پر کیوں آئے ہو، تو وہ بزرگ کہیں گے کہ تیرا کام لوگوں کو راہ راست سے ہٹانا ہے، اور تو ان لوگوں کو راہ راست سے ہٹا سکتا ہے جن کی نسبت ابھی نہیں ہے، تو ان لوگوں کو راہ راست سے نہیں ہٹا سکتا جن کی نسبت کبھی ہے، یہ ہمارے سلسلے کا مرید ہے، اس کو بچانے کے لیے میں ضرور آیا ہوں اور آتا رہوں گا، ان اذرار ان اشخاص کے پاس ضرور آؤں گا جو ہمارے سلسلے میں بیعت ہوتے ہیں۔ تو جو سلسلے میں بیعت ہوتے ہیں ان کے شیو برابر وقت اخیر آ جاتے ہیں، وقت اخیر آ کر ان کی ایمان کی حفاظت کرتے، یہ تذکرہ حضرت مودی سے دکر میں مودی سے دکر نے اپنی کتاب میں کیا کہ جو اولیاء اللہ کے دامن سے وابستہ رہتا ہے وہ وقت اخیر ایمان کی حالت میں دنیا سے رخصت ہوتا ہے، اور جو اولیاء اللہ سے بغض رکھتا ہے اس کا ایمان پہ خاتمہ ممکن نہیں ہے۔ اس لیے اللہ نے حدیث قدسی میں کہا کہ جو اولیاء سے دشمنی رکھے گا، اولیاء سے بغض رکھے گا، اللہ سے اعلان جنگ کرتا ہے۔ تو جو بغض رکھتے ہیں اولیاء اللہ سے، وہ اللہ سے جنگ کر رہے ہیں، اللہ سے لڑ رہے ہیں، تو ان کا دنیا میں بھی سرخروئی ناممکن ہے، آخرت میں بھی سرخروئی ناممکن ہے۔ بہرحال بزرگان دین اولیاء کرام کی جماعت، اولیاء کرام سے وابستہ رہنا چاہیے ہمارے عقائد اور ایمان کی حفاظت کے لیے، ان بزرگان دین کا دامن ہمارے ہاتھ میں تھام کر رہنا چاہیے تاکہ ہمارے عقائد اور ایمان کی حفاظت ہو سکے۔ وصلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہم کو تہبہ میں بلوانا، اے حسنین
Oh.
نظر ہوگی درود ہوگا سلام علیہ وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلي على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على
سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على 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 سيدنا ومولانا محمد وعلى محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على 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 محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ربك
تشریف لالا ہمیں ہے کتنا سہانا جگمگا اٹھا دمانا پورے گاتی تھی ترانا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا چاکنی کے وقت آنا چہرہ انور دکھانا امبری زلفیں سنگانا کلمہ طیب پڑھانا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم وسلم
مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل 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 على سيدنا ومولانا محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 مصطفى جان رحمت پیلا کو سلام شمع بزم ہدایت پیلا کو سلام مصطفی جان رحمت پیلا کو سلام شمع بزم ہدایت پیلا کو سلام کاشانے جو دیکھا تو شر ماں گئی کیسی نورا نی صورت ہے سرکار کی جن کی تعظیم کو جھک گئی چاندنی جن کے سجدے کو میرا بیکا بازو کے ان باؤں کی لطافت پیلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پیلا کو سلام شمع بزم ہدایت پیلا کو سلام غوثِ آدم امام تقا منو کا جلوہ شان مدینے کے پھول اتنے بکھرے ہوئے ہیں مدینے کے کربلا تیری
قسمت پہ لاکھوں سر. کتنے بکھرے ہیں یہ, کتنے بکھرے ہوئے ہیں مدینے کے پھول, کتنے بکھرے ہوئے مدینے کے پھول, کربلا تیری شوسر تیرا کھو سلام, مصطفیٰ جانے رحمت پیلا کھو سلام, شمع بزم ہدایت پیلا کھو سلام, سے عالم امام تو کا من قام, جلوائے شان قدرت پیلا کھو سلام, ہند کے بادشاہ دین کے وہ معین, ہند کے بادشاہ دین کے وہ معین, تھا جائے دینوں ملت بیلا کو سلام, مصطفیٰ جان رحمت بیلا کو سلام, شمع بزم ہدایت بیلا کو سلام. يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اختلف من غير التوكل بسلام وكل وبلغ روحه وعلى بيته من محبه ليس على كثير من الاسلام. الله اكبر الله اكبر. دیکھیں لوٹیں گے.